وفاقی وزیر امین الحق اور امریکی نمائندہ خصوصی دلاور سید کی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کراچی میں ہونے والی ملاقات میں وفاقی وزیر امین الحق نے کہا پاکستان اپنے ٹائم زون کی وجہ سے انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کا اہم مرکز ہے۔ امریکی نمائندہ خصوصی دلاور سید نے کہا پاکستان کی نوجوان اور باصلاحیت آبادی امریکی سرمایہ کاروں کے لیے کشش رکھتی ہے، جبکہ امریکی وفد کو NED یونیورسٹی کے مختلف شعبوں کا دورہ بھی کروایا گیا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن کے شعبے سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی۔